शाज़िया बहू जब आई थी आते ही छा गई थी। नसीमा बुआ ने सारे महल्ले की बड़ी की सीट संभाली और शाज़िया बहू ने बहू होने की। शाज़िया सबकी बहू थी, ऊपर से सुघड़ सियानी इतनी कि हर कोई मशवरा लेने आता। बहू का मियाँ शहर कमाने निकला, नाकामी का मुंह देखना पड़ा, फिर महल्ले में ही 4 जने की रेहड़ी लगा ली। शाज़िया बहू के सलीके के सबब घर की गाड़ी चलने लगी। हर दिल अजीज शाज़िया बहू आज नसीमा बेगम के यहाँ थी। नसीमा का इकलौता बेटा आदिल कल ही लड़की भगा कर लाया था। जाहिर है कि घर से भागी लड़की अच्छी तो नहीं थी जो जश्न मनाए जाते। ना हमदर्दी रखने वालों की कमी थी, ना मुंह में बुड़बुड़ाने वालों की। नसीमा बेगम जल्द अज जल्द इससे छुटकारा चाहती थी। इस लड़की से उनकी नस्ल बढ़े ये उन्हें किसी सूरत कबूल नहीं था। अंदर उनका बेटा आदिल उनकी मिन्नत समाजत के बाद अब बीवी से ना जाने कौन से राजो नियाज करने में मगन था। वो लड़की जिसका वापिस जाना ना आदिल को मंजूर था, ना ये भयानक कदम उठाने वाली को। दूसरी तरफ नसीमा बेगम थी जिन्हें वो किसी भी तरह कबूल ना थी। तरीका कोई भी हो उसे इस घर में नहीं रखना था। सुघर सियानी शाज़िया बहू ने घर में कदम रखा तो नसीमा बेगम को बड़ी ढारस मिली। एक वो ही थी जो दिल का बोझ हल्का करती। वो उठकर पहले तो गले लगकर खूब रोईं। बर्बाद कर दिया आदिल ने। हाय वाय कलेजे पर हाथ पड़ने रोने धोने का सिलसिला थमा तो नसीमा बेगम ने शाज़िया बहू की तरफ देखा। अब तुम ही बताओ आखिर क्या करूं मैं। निकाह करके लाया है इस बदबख्त को, पता नहीं कैसा घराना। जैसी घर से निकलने वाली है वैसा ही बदबख्तों का घराना भी होगा। उनकी तशवीश की कोई इंतहा न थी। ना बाल बनाए थे, ना रात से खाना खाया था, नकाहत अलग से हो रही थी और दिल का हाल तो जो था सो था। कोई रास्ता निकले तो वो डूबते दिल की तसल्ली पाएं। आदिल खुदा करे ये समझ जाए लड़की ठीक नहीं है उनके लिए। मैं कैसे समझाऊं आखिर। वो रुहानसी होकर बोल रही थी, जैसे अपना दर्द कहकर खुद को खाली कर देना चाहती हूँ। असल में अब वो थीं भी खाली हाथ, डूबते को तिनके का सहारा। शाज़िया बहू ने उन्हें दिल गिरफ्तार देखा तो बोली, क्यों दिल बुरा करती हैं आपा जी। आप ऐसी इश्क मोहब्बत वालियाँ भी घर बना पाई हैं। इश्क विश्क का नशा है आदिल जवां जहाँ 1-2 महीने में उतर जाएगा। इश्क विश्क का नशा, ये मेहंदी जो लगा के अंदर घुसी है ना, इसके उतरते ही फीका पड़ने से पहले ही कान पकड़ के बाहर निकाल देगा। आदिल मर्द जात है, उसका क्या एतबार। बड़ी देखी है एतबार करने वाली, डूबी ही है तैरी नहीं है आज तक। आप बस तमाशा देखिए चुपचाप, जो आप चाह रही हैं होगा तो वही ना। झुके सर तेरी कदमों में ना आ बैठे तो नाम बदल देना शाज़िया बहू का। और आपा जी अब मैं चाय का पानी चढ़ाने जा रही हूँ। मुंह हाथ धो, बाल संवार लो। रोएं आपके दुश्मन, बड़ी बहनों की तरह हैं हमारी। दरमियान में भी मदद की ज़रूरत पेश आए तो 100 बार हाजिर हूँ। एक आवाज़ देकर देखे, मैं फ़ौरन आ जाऊँगी। ज़रा दिल उदास हो तो हमारे घर चली आएँ, मिल बैठ के दिल का सारा गुबार निकाल लिया करेंगे। शाज़िया बहू ने दुपट्टा अच्छी तरह लपेटा और किचन में घुस गई। नसीमा बेगम ने बाल संवारे, मुंह हाथ धोकर खुद को पुरसुकून महसूस किया और कुछ सोचते हुए गर्म चाय लब्बों से लगा ली। शाज़िया बहू सच्ची थी, हिकमत अमली और सब्र से काम लेना होगा वरना कुछ नहीं बचता, ना उनके घराने की नामोस ना वो खुद। एक इकलौता बेटा था, सोच समझ कर ही चलना होगा। जो ये आई है चले ही जाना है, इसमें क्यों दिल बुरा करूं। शाज़िया की बातों में दम था, उनकी जान में जान आई थी। कभी माँ से भी बेटे जुदा होते हैं। गर्म चाय के कप को लबों से लगाए, साथ एक बिस्किट भी उन्होंने उठा लिया। फिर मज़ीद बिस्किट ले लिए। भूख और नकाहत से बुरा हाल था, अब कुछ तवानाई बहाल हुई थी। शाज़िया बहू ने किचन समेट दिया और पास आकर कहने लगी, ज़रा इस कमीने की भी खबर लेकर आती हूँ, पता तो चले भाग के आई कहाँ से है, किस ख़ानदान की है। शाज़िया बहू से ही मालूमात मिल सकती थी और वो ही उसे समझकर उन्हें उसकी कमज़ोरियाँ बता सकती थी। हाँ हाँ तुम ज़रूर जाओ अंदर, बल्कि जाकर बैठो उसके पास में, ज़रा आराम कर लूँ, बहुत थकन हो रही है। पता नहीं मेरी दवाइयाँ कहाँ हैं, बीपी हाई हो रहा है। अभी तो यही थी उन्होंने इधर उधर हाथ मारना शुरू कर दिए थे। इतने में शाज़िया बहू ने 2 कप गर्म चाय और साथ में बिस्किट निमको वगैरह लिए और हल्की दस्तक के बाद अंदर कमरे में चली गई। वो उसे जाता देखे गई। कैसी औलाद मिली थी कि दिल का चैन ही लुट चुका था। नींद कहाँ से आनी थी। खिड़की पार मगरिब के बाद का वक्त दिखाई दिया था। परेशानी में रात दिन का भी होश नहीं रहा था तो सूरज की खबर कैसे रहना थी। अंदर कमरे के उदास माहौल में मेहंदी की खुशबू रची बसी थी। इसने एक बहुत ही हल्के से कामला सूट पहन रखा था। गहरी लंबी आंखें, दुबली पतली बीसी की इसके दरमियान लगती तो भोली भाली थी, पर अंदर से ऐसी घुनी। लानत है तेरी जवानी पर, पता नहीं किसकी बहन और बेटी है। शाज़िया बहू ने सोचा और कदम अंदर बढ़ा दिए। आ जाए शाज़िया। आदिल की हल्की सी आवाज़ में सरशारी भी थी।
یہ ہماری شازیہ آپا ہیں، محلے کی سب سے سمجھدار آپا۔ ان کے مشوروں اور محبت کا تو میں بھی قائل ہوں۔ انہی سے بہن کا رشتہ بنا لو، آج سے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تم پریشان مت ہو ہادیہ۔ تو یہ ہے ہادیہ، شازیہ بہو نے سوچا اور کپ بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر دھر دیے۔ لو بھائی، اب چائے وغیرہ تو پیو، اور عادل کی باتوں میں تو بالکل مت آنا۔ اپنے محلے، اپنے گھروں میں کیسی سمجھداری، اپنے گھر میں تو محبت اپنائیت ہوتی ہے، بس خیال ہوتا ہے کہ دکھ سکھ کا ہلکا سا میں کبھی کر لیتی۔ سوٹ تو بہت پیارا ہے اور ہو خود بھی پیاری۔ اب جو ہوا سو ہوا، تم دل چھوٹا مت کرنا، میں ہوں نا تم دونوں کی آپا، اور آپا نسیمہ وہ تو ایسی ہی باتیں کریں گی۔ اتنی پیاری بہو ملی ہے اور منہ بنا کے بیٹھی ہیں۔ چلو تھوڑا میک اپ کر دوں، کچھ ہے پاس تمہارے کہ میں لے آؤں گھر سے؟ اتنا دوستانہ ایسی حمایت ہادیہ کو بغیر کچھ کہے پہلی بار ملی تھی۔ آپ بہت اچھی ہیں آپا۔ میں اچھی کہاں ہوں، تم پیاری اتنی ہو۔ ہادیہ نے سکھ کی پہلی سانس لی۔ عادل تیار ہو کر پیزا لینے نکل گیا اور جاتے جاتے 1000 کا نوٹ شازیہ بہو کو تھما دیا۔ لے آپا جی، یہ بچوں کے لیے مٹھائی لے لیجیے گا اور ہمارے لیے دعا کرے سب ٹھیک ہو جائے۔ عادل نے ہادیہ کو ذرا پرسکون پایا تھا۔ شازیہ آپا امی کو بھی سمجھا ہی لیں گی، اب کچھ نہیں ہو سکتا، میں ہادیہ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا تھا اور فریحہ سے شادی بھی کر نہیں سکتا۔ شہری نے سوچا۔ فریحہ کو دماغ سے جھٹکتا ہادیہ کی مہک دل میں لیے وہ پورچ سے گاڑی نکالنے لگا تھا۔ واپسی پر شازیہ بہو نے نسیمہ بیگم کے کمرے کا چکر پھر سے لگانے کا ارادہ کیا، پھر ان کے آرام میں خلل کے خیال سے چپکے سے لوٹنے لگی تھی کہ نسیمہ بیگم نے کروٹ بدلی اور شازیہ کو واپس بلا لیا۔ ایسے نہ جاؤ بہو، دیکھو کچن میں مٹن بریانی کی پتیلی پڑی ہے، ساتھ لے جاؤ، فریج میں کچھ فروٹ ہے وہ بھی نکال لو، بچے کھا لیں گے۔ میں صبح چپاتی کھاؤں گی۔ شازیہ نے مٹن بریانی اور پھل شاپر میں ڈالے اور گھر کی راہ لی۔ ایک نیلے نوٹ کے ساتھ سبز نوٹ بھی تھا جو ہادیہ نے زبردستی اس کی مٹھی میں دیا تھا۔ جنگیں تو اس گھر میں ہونی ہی تھی، کبھی نسیمہ بیگم منہ پر کپڑا ڈالے رونے لگتی، کبھی ہادیہ کے دل پر ہاتھ پڑتا۔ دونوں کو سمجھانے کی ذمہ داری شازیہ بہو نے سنبھالی تھی۔ دونوں طرف محض گرم خوب تھا۔ شازیہ بہو کی مٹھی بھی ٹھیک ٹھاک گرم رہی تھی۔ اے ناز پیٹی بڑھیا کیسے حلق پھاڑ کے چیختی ہے، بیٹا قبر میں لے کے جائے گی؟ شادی کرنی ہی تھی کر لی، اب کیا چیخم دھاڑ؟ توبہ، تو یہ ایسی گھن گرج تو جوانوں کی بھی نہ ہوئے ہے۔ شہری محبت کرتا ہے، لاڈ کاہے کو نہ اٹھائے دل کی مہارانی کے۔ ہادیہ نے تو سارے بل کس نکال دیے بڑھیا کے۔ شازیہ بہو ہادیہ میں ایک سے ایک نئی امنگ جگاتی، لڑائی کا جواب دینے کے نئے نئے گڑ سکھاتی۔ ہادیہ نسیمہ بیگم کی ایک ایک کمزوری سے واقف ہو چکی تھی۔ شازیہ بہو واقعی سمجھدار ہے، ہادیہ سوچتی پھر مسکرا دیتی۔ ادھر نسیمہ بیگم نے بھی ہتھیاریوں کی کوئی کم کھیپ تیار نہیں کر رکھی تھی۔ وہ بھی بیٹے کے سامنے وہ مکر کرنے لگتی تھی کہ وہ خود عادل کو یقین کرنا مشکل ہو جاتا کہ وہ سچی ہیں کہ جھوٹ کہہ رہی ہیں۔ جھوٹ موٹ کے موٹے آنسو بھی شازیہ بہو نے ہی انہیں بہانا سکھائے تھے۔ عادل کا جینا دو بھر ہو چکا تھا، دل کی خوشی دل کا درد بن چکی تھی۔ کام والیاں کام ختم کرنے کے بجائے مزے لے لے کر باتیں بناتی، ایک کی 5 لگا کر مکار بڑھیا اور چلاک بہو کے قصے بیان کرتی۔ بدنامیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل نکلا تھا، کوئی راستہ باقی نہیں بچا تھا۔ شازیہ بہو نے وہ جنگ چھیڑ دی تھی کہ گھر کا چین رخصت ہوئے مہینوں گزر گئے۔ ماں کو مناتا تو ہادیہ ناراض اور دونوں مل بیٹھنے کا سوچتی بھی نہ تھی۔ اور پھر شازیہ بہو کو یقین کامل تھا کہ اب وہ دونوں ایک بھی نہیں ہو سکتی تھیں۔ اس کے بچے مہنگا فروٹ خوب ڈٹ کر کھاتے تھے، فروزن فوڈز کے ذائقے سے الگ آشنا ہوئے تھے۔ دن یوں گزرتے ہی گئے۔ شازیہ بہو اپنے میکے بڑے بھائی کے ہاں گئی۔ 6 سالوں بعد رب نے لڑکا دیا تھا۔ شازیہ نے بھی کھلا خرچہ لیا اور گوجرانوالہ روانہ ہو گئی۔ واپسی کا سفر کچھ دن طویل ہوا، اتنا طویل کہ پیچھے اس کی کایا ہی پلٹ گئی۔ ہادیہ کے ہاں میلاد تھا، اسے بھی دعوت دی گئی، گھر کی بندی تھی، جلد ہی چلی گئی۔ چکن پلاؤ، بریانی، قورمے کی دیگیں، خوشبو ہر طرف دلوں کو للچا رہی تھی۔ نسیمہ آپا کی لاڈلی، ہادیہ کی بڑی بہن، اس کا حق سب سے زیادہ تھا، پر کون جانتا تھا کہ اب نظر انداز ہونے کا موسم تھا۔ پتہ نہیں کب دونوں مل بیٹھیں اور یہ مشوروں کی مماثلت والا بھید کھلا۔ ہادیہ گھر سے بھاگی ہے کہ بیاہی گئی، یہ تو ذاتی مسائل تھے ان کے، اور درمیان میں کیوں کودی یہ شازیہ بہو؟ پل میں وہ اس عزت سے محروم ہوئی جو سالوں سے بنی ہوئی تھی۔ نہ ہادیہ نے اسے بیٹھنے کا کہا، نہ نسیمہ بیگم نے، اور کسی بات پر اتفاق ہوا کہ نہ ہوا ہو، پر شازیہ بہو پر اتفاق ضرور کر لیا گیا تھا۔ آج کا دن، پورا دن جو یہاں بیٹھے بیٹھے گزر گیا تھا، نہ کچھ ہاتھ آیا، نہ چاول کا لقمہ منہ میں گیا۔ کہیں سے کسی نے چاول کا چھوٹا سا شاپر اسے بھی لا تھمایا۔ لو بھائی شازیہ بہو، چلو چلو، دریاں سمیٹ لو جلدی ورنہ خراب ہو جائیں گی۔
سب سے پیچھے بیٹھی شازیہ بہو چپ چاپ اڑتے شاپروں کو دیکھنے لگی کہ اس جیسے لوگ بھی خالی شاپروں کی طرح ہوتے ہیں، جو نہ اڑتے اچھے لگتے ہیں نہ مٹی میں دبے ہوئے، وقتی چمک دمک کے بعد کوڑے کی نظر ہو جاتے ہیں۔ آج اس نے بھی خود کو کوڑے سے کم خیال نہیں کیا تھا۔ ہوا ایسے کہ نسیمہ بیگم نے ساری باتیں سن لی تھی جو وہ شازیہ سے کر رہی تھی، اور اسی دن اس کو جاننا پڑ گیا۔ اس وجہ سے اس کو یہ سب کچھ اچانک لگا۔ نسیمہ بیگم نے جا کر اپنی بہو کو گلے سے لگایا اور کہا کہ یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے یہ وہ شازیہ کرا رہی۔ اب ہم ایک دوسرے سے نہیں لڑیں گے اور ہنسی خوشی رہیں گے۔ اور عادل بھی یہ سب کچھ دیکھ کر بہت خوش تھا۔